इस ट्यूटोरियल में मैं पावर पॉइंट के इंसर्ट के टैब में से आपको पिक्चर्स ऐड करने की टेक्निक्स और इलस्ट्रेशन के बाकी तमाम ऑप्शंस के मुतालिक बताने जा रहा हूँ। अगर आप पावर पॉइंट की किसी भी स्लाइड पर कोई भी पिक्चर ऐड करना चाहते हैं तो इसके दो स्टेप्स आपके पास अवेलेबल है। नंबर 1 पिक्चर्स, नंबर 2 क्लिप आर्ट्स। पिक्चर्स बेसिकली वो एरिया है जो आपकी हार्ड डिस्क में पिक्चर्स मौजूद हैं, उन पिक्चर्स को आप यहाँ पर इंसर्ट कर सकते हैं, यानी अपनी स्लाइड पर ला सकते हैं। लेकिन अगर आप माइक्रोसॉफ्ट की अपनी क्लिप आर्ट्स गैलरी में जाकर पिक्चर्स लाना चाहते हैं तो आप इस क्लिप आर्ट की मदद ले सकते हैं। तो हम एक न्यू ब्लैंक स्लाइड ले लेते हैं और उस पर पिक्चर ऐड करने की टेक्निक्स को डिस्कस करने जा रहे हैं। न्यू स्लाइड लेने के बाद मैं इंसर्ट में आ रहा हूं और पिक्चर के आइकॉन पर क्लिक करता हूं। यहां पर अवेलेबल पिक्चर्स में से किसी भी पिक्चर को मैं अपने लिए सेलेक्ट कर सकता हूं और इंसर्ट कर सकता हूं, वो पिक्चर मेरे पास आ जाएगी। पिक्चर इंसर्ट करने के बाद जब मैं पिक्चर के आइकॉन पर क्लिक करता हूं तो यहां पर इससे रिलेट फॉर्मेट का एक मेन्यू ओपन हो गया। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं इस पिक्चर की साइज को अपने हिसाब से बड़ा कर लेता हूं और फिर इसके फॉर्मेटिंग टूल्स पे जाकर कुछ काम करने की कोशिश करता हूं। यहां पर सबसे पहली चीज पिक्चर से रिलेट ऑप्शंस यानी पिक्चर स्टाइल्स मौजूद हैं, जिनको मैं सेलेक्ट करके अपने पिक्चर को फ्रेम कर सकता हूं और इसको मजीद स्टाइल्स के अंदर अच्छे से तरीके से प्रेजेंट कर सकता हूं। तो पिक्चर के स्टाइल्स क्रिएट करने के बाद अगर पिक्चर को किसी शेप के अंदर फॉर एग्जांपल आप कन्वर्ट करना चाहते हैं, लाइक मैं इसे एरो में कन्वर्ट करना चाहता हूं, लाइक मैं इसे इस शेप में कन्वर्ट करना चाहता हूं, तो यहाँ पर बने बनाए शेप्स मौजूद हैं। आप जिसको भी सेलेक्ट करेंगे आपकी पिक्चर ऑटोमेटिकली उसके अंदर कन्वर्ट हो जाएगी। पिक्चर शेप में कन्वर्ट करने के बाद पिक्चर की बॉर्डर अगर आप कलरफुल डिफाइन करना चाहते हैं तो पिक्चर की बॉर्डर अपने हिसाब से आप कलरफुल डिफाइन कर सकते हैं। फिल वक्त मैं पिक्चर की स्टाइल को नॉर्मल कर देता हूँ। ये देखें बॉर्डर इसकी मैंने डिफाइन की। अगर मुझे बॉर्डर की थिकनेस को कम और ज़्यादा करना है तो मैं यहाँ से उसे डिफाइन कर सकता हूँ, और अगर मुझे इसमें डॉटेड लाइन वगैरह इसमें ऐड करनी है तो मैं यहाँ पर डैश और डॉटेड लाइन वगैरह को भी ऐड कर सकता हूँ। अगर मुझे पिक्चर के ऊपर कोई इफेक्ट्स देने हैं, लाइक शेडो वगैरह के इफेक्ट्स देने हैं, तो यहाँ पर हमारे पास ऑप्शंस कुछ मौजूद हैं। इन ऑप्शंस में से किसी भी ऑप्शन को जब हम चूज करेंगे तो हमारे टेक्स्ट के ऊपर वो तमाम शेड्स और इफेक्ट्स जो है वो देखें अप्लाई हुए हमें नजर आएंगे। अगर दो पिक्चर्स आपके पास हैं और आप किसी पिक्चर को सेंड टू बैक और बिगनिंग टू फ्रंट की कमांड के जरिए आगे पीछे ले जाना चाहें तो वो उसे आसानी से आगे पीछे ले जा सकते हैं। जितने ऑप्शंस हमने इस पिक्चर से रिलेट यहाँ पर डिस्कस किए वही सारे ऑप्शंस हमें क्लिप आर्ट से रिलेट मिलते हैं। क्लिप आर्ट माइक्रोसॉफ्ट की अपनी पिक्चर्स हैं। मैं ऑर्गेनाइज क्लिप्स पे जा रहा हूँ और फॉर एग्जांपल ऑफिस कलेक्शंस में आने के बाद यहाँ पर बिजनेस में से अपनी मर्जी की एक पिक्चर सेलेक्ट करके इसकी एरो पे क्लिक करके कॉपी कर रहा हूँ और इसे मिनिमाइज करके अपनी स्लाइड पर राइट क्लिक करके पेस्ट करता हूँ। ये पिक्चर मेरे पास मेरी स्लाइड पर आ गई। जैसे ही मैंने पिक्चर को पेस्ट किया आप देखें पिक्चर से रिलेट फॉर्मेट का मेन्यू दोबारा से ओपन हो गया, जिसमें सारे ऑप्शंस वही हैं जो पहले मैंने डिस्कस किए। अब यहाँ पर मैं कुछ नए टूल्स भी आपको बता देता हूँ, जैसे ब्राइटनेस। अगर आप अपनी किसी भी पिक्चर की ब्राइटनेस को कम और ज़्यादा करना चाहें तो वो आप कर सकते हैं। अगर आप पिक्चर के कंट्रास्ट को कम और ज़्यादा करना चाहें तो आप देखें वो कंट्रास्ट आप यहाँ से कम और ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप पिक्चर को रीकलर करना चाहें यानी पूरी पिक्चर एक ही कलर के अंदर नज़र आए तो वो कलर्स यहाँ से आप डिफाइन कर सकते हैं। अगर आप चाह रहे हैं कि पिक्चर जो है वो चेंज हो जाए, लाइक इस पिक्चर की जगह कोई और पिक्चर आ जाए, तो आप इस पिक्चर की जगह कोई और पिक्चर इंसर्ट कर सकते हैं। पिक्चर की साइज़ वगैरह को बड़ा किया है, उसमें शेडो अप्लाई कर दिए हैं और आप चाह रहे हैं ये तमाम चीज़ें ख़त्म हो जाएं तो आप रीसेट पिक्चर करते हैं। पिक्चर अपनी असल साइज़ में बगैर तमाम इफेक्ट्स रिमूव हो जाएंगे और बगैर किसी इफेक्ट्स के एक नॉर्मल पोजीशन पे आपको नज़र आएगी। इंसर्ट के अंदर नेक्स्ट ऑप्शन हमारे पास है शेप्स का। पिक्चर को मैं डिलीट कर चुका हूँ और शेप्स के ऑप्शन में जाकर अपनी मर्जी के शेप्स यहाँ से कोई भी ड्रॉ कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल एक सिंपल शेप मैंने ड्रॉ किया है हैप्पी फेस का। शेप को ड्रॉ करने के बाद आप शेप की साइज को कॉर्नर पे मौजूद डॉट की मदद लेते हुए बड़ी और छोटी कर सकते हैं, जबकि येलो रंग के डॉट की मदद से आप इसको हैप्पी से सैड फेस और सैड से हैप्पी फेस की तरफ ला सकते हैं, जबकि ग्रीन रंग के डॉट की मदद से आप इसको रोटेट भी कर सकते हैं। तो नॉर्मल ऑप्शंस हमारे पास अवेलेबल है और अगेन इस शेप से रिलेट तमाम टूल्स फिर वही हमारे पास फॉर्मेट के मेन्यू में है, जिसको मैं पहले भी आपके साथ डिस्कस कर चुका हूँ। अगर मैं फॉर्मेट शेप की मदद लेते हुए
لائک ایک ایسا شیپ ڈرا کرتا ہوں جس میں میں کچھ لکھنا بھی چاہتا ہوں لیکن اس میں میرے پاس کرسر نہیں آ رہا. فار ایگزامپل میں نے ایک رائٹ کا ایرو ڈرا کیا اور میں کہتا ہوں کہ دس وے ایک ٹیکسٹ لکھنا چاہتا ہوں, تو یہاں پر کرسر تو نہیں آ رہا. تو ٹیکسٹ ٹائپ کرنے کے لیے پھر ہم اس پر رائٹ کلک کرتے ہیں آبجیکٹ پر اور یہاں پر ایڈٹ ٹیکسٹ کے بٹن پہ کلک کرتے ہیں اور ہم یہاں پر لکھتے ہیں فار ایگزامپل دس وے. ٹیکسٹ ٹائپ کرنے کے بعد ہم اس کو رینج میں لے لیتے ہیں اور فارمیٹ کے آپشنس میں جا کر تھوڑا سا اس کے ساتھ کچھ کام کر کے دیکھتے ہیں. لائک اس کے کلرز کو چینج کر کے ہم نے دیکھا, اگر اپنی مرضی کے کلرز فل کرنا چاہیں تو وہ دے سکتے ہیں. آؤٹ لائن اگر ڈیفائن کرنا چاہیں تو وہ ڈیفائن کر سکتے ہیں. آؤٹ لائن کی تھکنس کو ہم بڑا کر سکتے ہیں. میں اس پہ کوئی اسپیشل ایفیکٹس وغیرہ دینا چاہوں تو دے سکتا ہوں. یہ سارے آپشنس وہی ہیں جو تھوڑی دیر پہلے ہم نے دیکھے ہیں. کلرز وغیرہ اپلائی کر سکتے ہیں, سائز کو انکریز کر سکتے ہیں, رائٹ. تو ٹیکسٹ ایڈ کرنے کے لیے سمپل ہمیں آبجیکٹ پر رائٹ کلک کرنا ہے اور اس کو ہمیں ایڈٹ ٹیکسٹ پہ کلک کرنا ہے, جبکہ ان ڈاٹس کے بارے میں آپ کو پہلے ہی بتا چکا ہوں. شیپس کے بعد نیکسٹ آپشن ہے ہمارے پاس اسمارٹ آرٹ. اسمارٹ آرٹ کو تھوڑی دیر پہلے ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ بنے بنائے آپشنس جس کی مدد لیتے ہوئے ہم کام کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل میری کمپنی کے اندر مینیجر جو ہے وہ ایک ہی ہے, مسٹر عاطف احمد صاحب, تو میں نے ان کا نام لکھ دیا. سیکنڈ بلٹ میں نے ریموو کر دیا. دین میرے پاس جو ہے وہ اسسٹنٹ مینیجر ہیں, فار ایگزامپل مسٹر لائک وسیم احمد. سیکنڈ بلٹ کو میں ختم کر دیتا ہوں. تھرڈ جو ہے وہ فار ایگزامپل ایچ آر مینیجر ہے میرے پاس, لائک مسٹر محمد احمد. اس کو بھی میں نے سیکنڈ بلٹ ختم کر دیا. تو ایک کمپلیٹ آرگنائزیشن اسٹائل میں نے یہاں پر ڈرا کیا اور اس اسٹائل کو ڈرا کرنے کے بعد اس کی سائز کو بھی ہم اپنے حساب سے بڑا چھوٹا اور آسانی سے جہاں چاہیں موو کر سکتے ہیں. سیم طریقے سے اگر میں ان کی اسٹائل میں چلا جاتا ہوں لائک ڈیزائن میں, تو میں آپ کو پہلے ہی بتا چکا ہوں یہ سارے آپشنس آپ ان کے لے آؤٹس وغیرہ کو, اسٹائل کو اپنے حساب سے چینج کر سکتے ہیں. دین یہاں پر لے آؤٹس ڈفرینٹ اویلیبل ہیں. ان لے آؤٹس میں سے آپ کوئی بھی اپنے لیے نیا لے آؤٹ ڈیفائن کر سکتے ہیں جس میں آپ کی سلائڈ ایک بہتر طریقے سے نظر آئے گی. ریسیٹ گرافک کرنے سے تمام چیزیں دوبارہ آرڈر میں آ جائیں گی. اس پہ بیسکلی لے آؤٹ تو اپلائی ہو رہا ہوگا لیکن جو اسٹائلس وغیرہ آپ نے اپلائی کیے ہوں گے وہ اسٹائلس جو ہے وہ یہاں پر ختم ہو جاتے ہیں. انسرٹ کے مینیو کا لاسٹ آپشن ہے, انسرٹ کے ٹیب کے السٹریشن کا لاسٹ آپشن ہے چارٹ. بیسکلی بہت ساری کمپنی اپنے اکاؤنٹس کا جو ڈیٹا ہے وہ پریزنٹ کرتی ہے, اپنی سیلز جو ہے یا ایئرلی جو پروفٹ ہے وہ چارٹ کی صورت میں دکھاتی ہے. میں ایک کمپنی کا چارٹ یہاں پر ڈیفائن کرنا چاہتا ہوں. چارٹ کی کمانڈ کو زیادہ بہتر طور پر سمجھنے کے لیے میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ آپ مائکروسافٹ ایکسل کے میرے ٹیوٹوریلز پر جائیے اور وہاں سے چارٹ کے آپشن کو ایک دفعہ ضرور گو تھرو کریں. جب آپ چارٹ کی کمانڈ پہ کلک کرتے ہیں تو آپ سے سب سے پہلے سوال کرتا ہے کہ چارٹ آپ کو کس کیٹیگری کا چاہیے. یہاں پر کالم, لائن, پائے, بار, ایریا, ایکس وائی, بہت ساری کیٹیگریز کے چارٹ آ رہے ہیں اور ہر ایک کیٹیگری کے اندر سب کیٹیگریز اویلیبل ہیں جن کو یوز کرتے ہوئے آپ اپنی مرضی کا چارٹ یہاں پر کریٹ کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل میں نے کالم میں سے اس اسٹائل کے چارٹ کو سلیکٹ کیا اور اوکے کر دیا. مجھے اپنی کمپنی کے 2 ایئرس کے پروگریس کو جو ہے وہ چارٹ کی صورت میں دکھانا ہے, تو میں نے یہاں پر 2 سال ڈیفائن کر دیے لائک 2006, 2007 اور باقی کو میں سلیکٹ کر کے ڈیلیٹ کر دیتا ہوں. چونکہ یہ ایکسل سے ریلیٹ کمانڈس ہے تو میں پھر کہوں گا کہ ایکسل کو ضرور گو تھرو کیجیے گا تاکہ آپ کو اندازہ ہو سکے. اور مجھے یہاں پر یہ بتانا ہے کہ میرے 4 کوارٹرز تھے, لائک فرسٹ کوارٹر کا بزنس, سیکنڈ کوارٹر کا بزنس, تھرڈ کوارٹر کا بزنس اور میرے 4تھ کوارٹر کا بزنس مجھے یہاں پر ایڈ کرنا ہے. اب یہ جتنا بھی بزنس ہے فار ایگزامپل یہ ملینز کے اندر آ رہا ہے, تو میں یہاں پر سے 4تھ کوارٹر کے بزنس کو ایڈ کر دیتا ہوں اور فائنلی میں اس چارٹ کو ایکسل کو کلوز کرتا ہوں. چارٹ میرے پاس ایکسل کا میری سلائڈ کے اوپر ایڈ ہو چکا ہے. اب دیکھیں اس چارٹ کے ذریعے میں اندازہ لگا سکتا ہوں کہ میری کمپنی نے 2006 اور 2007 کے 4 ڈفرینٹ کوارٹرز میں کیا بزنس کیا تھا اور کس طرح سے بزنس کیا تھا. ہر ایک بار پہ ماؤس رکھنے سے اس کی کمپلیٹ ڈیٹیلز مجھے یہاں پر نظر آ رہی ہے. چارٹ کے ڈفرینٹ لے آؤٹس ہیں, آپ بعد میں اس کے لے آؤٹ کو چینج بھی کر سکتے ہیں اپنی مرضی کے حساب سے.
جو آپ کو لے آؤٹ چاہیے وہ آپ سلیکٹ کر لیں. آپ چارٹ کے سٹائل کو اپنے حساب سے چینج کر سکتے ہیں بعد میں, جو کہ کلرز اور پیٹرن کے حوالے سے ہیں, جو کہ چارٹ کو مزید اٹریکٹیو بناتا ہے. اگر آپ چارٹ کے ڈیٹا میں دوبارہ جا کے اس میں ایڈیٹنگ کرنا چاہتے ہیں تو آپ ایڈٹ ڈیٹا پہ جاتے ہیں اور یہاں آپ کے سامنے ایکسل اوپن ہو جائے گا, جہاں پر آپ ایک اور سال, فار ایگزامپل مجھے 2008 کو بھی یہاں پہ ڈیفائن کرنا ہے, تو میں نے 2008 کے ایئر کو بھی یہاں پر سلیکٹ کیا, کریٹ کیا. ایکسل کو کلوز کرتا ہوں, آپ دیکھیں یہ 3 ایئرس کا پلان میرے سامنے میرے پاس آ رہا ہے. دین اس کے بعد لے آؤٹ کا آپشن اویلیبل ہے, جہاں سے میں اس میں کوئی پکچر شیپس وغیرہ انسرٹ کر سکتا ہوں. اس کے فارمیٹ میں جا کر میں اس کے کلر وغیرہ کے سٹائلز کو چینج کر سکتا ہوں, جس سے میرا چارٹ پہلے سے زیادہ بہتر طور پہ جو ہے وہ اٹریکٹیو ہو کر اسکرین پر نظر آئے گا.